وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرات مئات الف الف مرت۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ طٰہٰ آیت نمبر 122، آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا آج ہم لوگ بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں؟ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا۔ فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى۔ سو دونوں نے اس مقام قرب الہی کی لازوال زندگی کے شوق میں اس درخت سے پھل کھا لیا، بس ان پر ان کے مقام ہائے سطر ظاہر ہو گئے اور دونوں اپنے بدن پر جنت کے درختوں کے پتے چپکانے لگے اور آدم علیہ السلام سے اپنے رب کے حکم کو سمجھنے میں فرو گذاشت ہوئی، سو وہ جنت میں دائمی زندگی کی مراد نہ پا سکے۔ سامعین کرام، سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 122، ثم اجتباہ ربہ، پھر اس کو چن لیا اس کے رب نے، فتاب علیہ، اور اس کی طرف اپنی رحمت سے نظر کی، رحمت سے متوجہ ہوا، وحدہ، اور اس کو ہدایت دی۔ سامعین کرام، آدم کا واقعہ ہے اور آدم کی کمزوریوں کی بات ہو رہی ہے، پھر اس کی ہدایت کی بھی بات ہو رہی ہے۔ گزشتہ سبق میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى، آدم نے نافرمانی کی اپنے رب کی اور وہ غلط ہو گیا، یعنی سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ پھر یہاں تھوڑا سا مضمون محذوف ہے، پھر جب آدم سے غلطی ہو گئی تو انہوں نے معافی مانگی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یہ یعنی آدم، آدمیت اور شیطانیت میں فرق آپ محسوس کریں کہ شیطان سے غلطی ہوئی لیکن اس نے اس غلطی پہ اصرار کیا اور تکبر کی روش اختیار کر لی اور رب کی نافرمانی پہ اڑ گیا اور توبہ نہ کی۔ یہ شیطانیت ہے سامعین کرام، اور یعنی شیطان صفت لوگوں کی یہ صفت ہے۔ دیکھیں، پشتو میں ایک مثال ہے، بہت اچھی ہے، اور اس کو ذرا آپ سنیں۔ وہ پشتوں میں کہتے ہیں، انسان یا صورت رحمان دے یا صورت شیطان دے۔
انسان یا تو رحمان کی صورت میں ہوگا یا شیطان کی صورت میں ہوگا۔ دیکھیں یہ معاملہ سمجھنا اتنا مشکل نہیں ہے، لیکن سیدھا راستہ ایک ہے، اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے سائنسی حساب سے کہ ایک نقطے سے دوسرے نقطے تک صرف ایک خط مستقیم کھینچا جا سکتا ہے، دو نہیں ہو سکتے، ایک، باقی تو ٹیڑھے ہوں گے، وہ راستے ٹیڑھے ہیں اور وہ پہنچتے نہیں ہیں۔ سیدھا راستہ اللہ تک جا پہنچتا ہے۔ سورہ نمل کی آیت ہے کہ وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرٌ، اللہ کے، اللہ تک جا پہنچتا ہے سیدھا راستہ، وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ۔ تو دیکھیں میں یہ مضمون تھوڑا سا اس طرح ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے بلند درجات عطا کرنے کے لیے، پھر اس میں صفت رکھ دی ہے توبہ کی اور لوٹنے کی، واپس لوٹنے کی۔ تو انسان سے غلطی کا صدور ممکن ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، انسان میں نفس ہے، جذبات ہیں، دیگر عوامل ہیں جو اس کو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن انسان اگر اپنے ارادے میں پکا نہ ہو تو وہ بہک سکتا ہے، کیا بہک سکتا ہے، لیکن یعنی وہ بھٹک سکتا ہے، عارضی طور پہ گر سکتا ہے، اس سے غلطی ممکن ہے، لیکن پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو بندے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ کے چاہنے والے ہیں، وہ پھر غلطی پہ اصرار نہیں کرتے، یہ مومن کی صفت ہے۔ وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، وہ گناہ پہ اصرار نہیں کرتے، جو گناہ غلطی ان سے ہو جائے وہ اس پہ اصرار نہیں کرتے اور جانتے بوجھتے۔ ہمارا معاملہ اس طرح ہے سامعین کرام، اگر ہم اپنی بات کریں، ہماری کتاب میں اپنے گناہوں سے معافی نہیں ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں نہ تو اپنا مقصود حیات کا علم ہے کچھ، یعنی اپنے مقصد زندگی کا پتہ ہی نہیں ہمیں، اللہ تعالیٰ ہمارا مقصود حیات ہے لیکن ہمیں یہ علم ہی نہیں ہے، نہ ہمیں علم دیا گیا ہے معاشرتی طور پہ، نہ ہم نے اپنے یعنی اپنے تئیں کچھ کوشش کی ہے کہ ہم سچ کو اور حق کو تلاش کریں۔ تو حق ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے، حق کیا ہے؟ اللہ۔ تو اللہ کی یاد سے ہم غافل ہو گئے، اللہ ہی ہمارا مقصود ہے، محبوب ہے، مطلوب ہے اور معبود ہے، اور ہم نے اپنے رب کو بھلا دیا ہے بحیثیت مقصود، معبود، محبوب، مطلوب، ہم نے اس میں کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی، نہ وہ ہمارا معبود ہے حقیقی، معبود واحد نہیں ہے ہمارے، نہ وہ ہمارا مقصود ہے، نہ ہم اس کو مقصود بنانے کے لیے تیار ہے، نہ ہمیں وہ محبوب ہے، نہ ہمیں وہ مطلوب ہے۔ کتنے افسوس کی بات ہے سامنے کرا کہ باوجود عقل کے ہوتے ہوئے ہم ایسے غلط فیصلے کر رہے ہیں جو کہ انتہائی بے وقوفی پہ مشتمل ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ انسان کو حق آشنا ہونا چاہیے، حق کو پہچان لینا چاہیے، اہل حق کو پہچان لینا چاہیے، سچ کو ڈھونڈنا چاہیے اور سچ معلوم کرنا چاہیے۔ دیکھیں یہ ہمارے، یہ سچ کی تلاش جو ہے نا، یہ ہماری معاشرتی زندگی میں ایک ہمارا وتیرہ بن چکی ہے۔ اگر آپ دیکھیں، یعنی ایک آپ کاروبار شروع کر رہے ہیں، آپ کے پاس پیسے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، 10 جگہ آپ سچ کی تلاش کریں گے کہ بھئی کون سا کاروبار اچھا ہے، کس کاروبار میں پیسہ کم لگتا ہے، منافع زیادہ ہوتا ہے، کس کاروبار میں محنت کم ہے، آؤٹ پٹ جو ہے وہ زیادہ ہے، کون سا جو ہے یعنی زیادہ سیلنگ کا کاروبار کون سا ہے، یہ آپ ایک سچ کی تلاش میں آپ دیکھیں نا، جو لوگ یعنی وہ کرتے ہیں، مجھ سے خود بعض لوگ مشورہ لیتے ہیں تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں، تو آپ سچ کی تلاش کرتے رہتے ہیں، آخر کار ایک نتیجے پہنچ کے ایک کام شروع کر جاتے ہیں۔ اسی طرح آپ مثال کے طور پہ یہ مائیں جو ہیں اپنے لڑکوں کے لیے رشتے ڈھونڈتی ہیں، اب وہ ان کے خیال میں جو سچ ہوتا ہے اس کے پیچھے پھرتی ہیں کہ لڑکی جو ہے خوبصورت ہو اور خاندان اچھا ہو، پیسے والے ہوں، یہ نوکر چاکر، گھر، گاڑی،
ان یعنی اس میں اگر کوئی خوبصورت لڑکی مل جائے تو بے دھڑک جو ہے وہ رشتہ جو ہے وہ پھینک دیتی ہیں کہ بھئی آپ جیسا بندہ ہمیں ملنا مشکل ہے، یہ لڑکی بڑی ہمیں پسند آ گئی. ہاں تو یہ سچ کی تلاش ہم اسی طرح، آپ دیکھیں طالب علم ہے وہ ایک سچ اور حق کی تلاش میں وہ ڈگریاں چوائس کرتا ہے، ایک سے پوچھتا ہے کون سا بھئی کس ڈگری کا سکوپ ہے. یا آپ نے دیکھا ہے نا لڑکے سکوپ کے پیچھے پڑتے ہیں کہ کون سا میں علم اور ڈگری لے لوں تاکہ پیسے جو ہیں مجھ پہ وہ ڈگری حاصل کرتے ہی اچھی خاصی نوکری مل جائے اور یہ ہن جو برسنا، یہ سکوپ ہے. میٹرک میں تو بچہ کہتا ہے کہ بھئی وہ پاس ہو جاتا ہے نا میں ڈاکٹر بن کے دکھی انسانیت کی خدمت کروں گا، اور پھر عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. آپ نے کبھی سنا ہے کہ کسی ڈاکٹر نے، اسپیشل مشہور ڈاکٹر نے ایک دن مختص کر دیا ہو کہ آج کے دن ہفتے میں ایک دن میں غریبوں کا علاج مفت کروں گا، ان کو دوائیاں فری دوں گا، کبھی سنا ہے آپ نے؟ وہ بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حق اور سچ کی تلاش تو ہم کرتے رہتے ہیں، لیکن زندگی کے بارے میں بھی آپ سچ کو تلاش کریں نا کہ زندگی کیا ہے، میں کون ہوں، یہاں کیوں آیا ہوں، میں نے کیا کرنا ہے، میرا مقصد حیات کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے چند دنوں کے لیے کیوں بھجوایا. یہ ایک حق اور سچ کی تلاش آپ نے کرنی ہے، ورنہ ظاہر دنیا تو آپ سے رہ جائے گی. اگر آپ نے باطل کو مقصود بنا لیا یا خرچ ہو جانے والی چیز کو آپ پسند کرنے لگے یا پسند کر لیا، آپ نے بحیثیت مقصود محبوب اور مطلوب اگر آپ نے پسند کر لیا، اور ہم نے بہت سے لوگوں نے پسند کر لیا ایسا امریکہ، اچھی زندگی، ہر ایک اچھی زندگی گزارنا چاہتا ہے. اب اچھی زندگی اس کی نظر میں کیا ہے کہ پیسوں کی برسات ہو، اچھا گھر ہو، اچھا کھانا، اچھا پینا، بس چمچماتی گاڑی سے اتریں اور گھر کے ایئر کنڈیشن کمرے میں چلے جائیں اور بیٹھیں پھر گپ شپ اور یہ وہ ٹی وی آن کر کے مزے سے پاؤں پھیلا کے، تو یہ نہیں ہے، یہ سچ نہیں ہے. سامنے کرو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی کبد، انسان کو میں نے مشقت میں پیدا کیا ہے. انسان، یہ دنیا انسان کے رہنے کی جگہ نہیں ہے، یہ ایک عارضی قیام گاہ ہے. ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین، تمہارے لیے زمین پہ، یہ آدم کو کہا سورہ بقرہ میں جب یہ واقعہ آ رہا تھا نا کہ تمہارے لیے زمین پہ ایک عارضی مستقر ہے اور فائدہ اٹھانا ہے تھوڑا سا، یعنی حاجت براری کے لیے میں نے تمہیں اپنا بھیجا ہے. حاجت براری یعنی دنیا کی مثال، سامعین اکرام میں آپ سے یہ کہوں کہ حاجت براری کی ایک جگہ ہے، جس طرح آپ گھر میں ہر کمرے کے ساتھ اپنی حاجت براری کے لیے ایک کمرہ چھوٹا سا بناتے ہیں اٹیچ، وہ کیا ہے، آپ کی حاجت براری ہوتی ہے، اس میں نہ آپ سوتے ہیں، نہ اس میں نہ آپ کھانا کھاتے ہیں، نہ اس میں آپ کا دل لگتا ہے، جلدی سے حاجت براری کر کے آپ واپس آ جاتے ہیں. آپ کا اصل رہنے کی جگہ تو آپ کا بیڈ روم ہے، تو حاجت براری کی جگہ میں کو تو آپ گھر نہیں قرار دے سکتے، یا جائے رہائش، وہ تو ایک ضرورت ہے، مجبوراً آپ کے ساتھ وہ ضروریات لگی ہوئی ہیں. اسی طرح یہ دنیا، سامعین اکرام، ہمارے لیے حاجت براری کی جگہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الدنیا دار لمن لا دار لہ ومال لمن لا مال لہ، دنیا اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہ ہو، اور اس کا مال ہے جس کا کوئی اور مال نہ ہو. تو دنیا تو جائے رہائش نہیں ہے سامعین اکرام، ایک عارضی بس تھوڑے سے دنوں ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مالی ولی دنیا کو، انما مسلی کا مسل راکب استزل تحت الشجرۃ ثم راح، تمہاری اس دنیا سے میرا کیا واسطہ ہے، مالی ولی دنیا کو، میری مثال تو اس مسافر کسی ہے جو ایک سفر کرتے ہوئے ایک درخت کے سائے میں تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر جائے، تھوڑا آرام کر لے، ثم راح پہ چل دیے. اور یہ صرف حضور کا معاملہ نہیں تھا،
یہ حضور ہماری تربیت کر رہے تھے کہ اسی طرح رہو. اور فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کن فی الدنیا کانک غریب او کعابر سبیل, دنیا میں ایسے رہو گویا کہ تم ایک مسافر ہو یا راہ چلتے ہوئے ایک شخص ہو. تو جب راہ آپ چلتے ہیں, دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں, آپ جا رہے ہیں ایک جگہ, ایک کلومیٹر ایک شہر میں, ایک جگہ سے دوسری جگہ پیدل جا رہے ہیں, پیدل جا رہے ہیں یا گاڑی میں جا رہے ہیں, جس طرح بھی جا رہے ہیں اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. راستے میں جب آپ سفر شروع کرتے ہیں, راستے میں ادھر ادھر دائیں بائیں بہت اچھے اچھے تماشے ہیں, نظارے ہیں, تو آپ یعنی آپ تو چل رہے ہیں, آپ رکیں گے نہیں. اگر آپ نے پہنچنا ہے وہاں, تھوڑے سے وقت میں آپ نے پہنچنا ہے, ادھر ادھر آپ نہیں دیکھیں گے اور سیدھا اپنی منزل کی طرف روانہ رہیں گے. اسی طرح سامعین کرام, یہ دنیا میں ٹھیک ہے نظارے ہیں اور وہ بظاہر اچھے لگتے ہیں ہمیں, جیسے کہ وہ آیت ہے نا, زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذلک متاع الحیات الدنیا. یہ چیزیں تو ہیں, عورتیں ہیں اچھی لگتی ہیں آپ کو, بیٹے ہیں اولاد ہے اور سونے چاندی کے ڈھیر ہیں, پیسہ ہے مال دولت, اور والخیل المسوم نشان زدہ گھوڑے ہیں, آج کل گاڑیاں ہیں اور چارپائیں ہیں اور کھیتیاں ہیں, زمین ہے پراپرٹی, یہ ساری چیزیں اچھی تو لگتی ہیں لوگوں کی نظر میں اچھی ہے, لیکن آپ نے اس کو نہ دل دینا ہے نہ لگانا ہے اسے, اور ان سے گزر جانا ہے, بس ان کو استعمال کرنا ہے. یہ چیزیں ضروریات ہیں, یہ مقاصد نہیں ہیں سامعین کرام, یہ بات نوٹ کر لیں. تو بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ آدم سے خطا ہوتی ہے, آدم سے پہلے آدم سے خطا ہوئی, اس نے معافی مانگ لی. اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے, معاف کرنے والا ہے, بخشنے والا ہے, مہربان ہے, رحمت کے ساتھ متوجہ ہونے والا ہے, توبہ اس کو بہت اچھی لگتی ہے. ایک انسان اگر اپنی گزشتہ زندگی پہ پشیمانی اختیار کر لے, شرمندہ ہو کہ بھئی ابھی تک تو میں تو غلط مقاصد کے تحت زندگی گزار رہا تھا یا تھی, اور اپنا رخ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف پھیرنا چاہے, تو پھر اس کو پھیر لینا چاہیے, گزشتہ زندگی سے توبہ طائب ہو جانا چاہیے. کسی بزرگ کے ہاتھوں پہ معافی جو ہے, یہ بات نوٹ کر لیں صاحب نکرام کہ آپ نے معافی مانگنی ہے اکیلے نہیں, اللہ سے ڈائریکٹ آپ معافی تو مانگ سکتے ہیں, لیکن جو مروجہ طریقہ ہے معافی مانگنے کا اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کا, جو مروجہ طریقہ ہے, جو اسلامی طریقہ ہے, جو اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ ہے, وہ قرآن میں بیان ہو چکا ہے سامنے کرام. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. غالباً سورہ توبہ کی آیت ہے کہ جب یہ اپنے اوپر ظلم کر لیتے ہیں, کوئی زیادتی کر لیتے ہیں, آپ کے پاس آتے ہیں اے رسول, جاؤ کا آپ کے پاس آتے ہیں, وہاں آپ کے جناب میں اللہ تعالیٰ سے معافی کی درخواست کرتے ہیں, پھر رسول بھی ان کے لیے معافی طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے, دعا مانگتا ہے رسول کہ اللہ تعالیٰ. تو یہ طریقہ ہے, لوجد اللہ تواب الرحیم, اگر کوئی تھرو پراپر چینل کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان کے دربار میں آ کے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے اور عہد کرے کہ آئندہ کے لیے میں نے اپنا رخ جو ہے زندگی کا اللہ تعالیٰ کی طرف رکھنا ہے, لوجد اللہ تواب الرحیم, یقیناً ضرور بالضرور اللہ تعالیٰ کو بہت تواب, یہاں بھی فتابہ کا الفاظ آئے, بہت رحمت کے ساتھ رجوع کرنے والا اور بہت مہربان وہ پائیں گے.
تو یہ ایک مروجہ طریقہ ہے. آج رسول نہیں ہے تو نائبین رسول ہیں, اللہ والے موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ سے واصل ہیں, اللہ والے رب والے, ان کی پھر تلاش ہوگی اور ان کے ساتھ آپ نے معیت بھی اختیار کرنی ہے. اچھا بننے کے لیے اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا ہوگا, ان سے تعلق قائم کرنا ہوگا. سامعین اکرام, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کر لو اور سچوں کی معیت اختیار کر لو, سچوں کے ساتھ مل جاؤ, رل مل جاؤ. تو پھر جو ہے یعنی یہ طریقہ کار ہے سامنے کرام اب بھی, اور یہ ایک الگ موضوع ہے لیکن یہ ابھی تو میں بحث نہیں کر رہا اس پہ, لیکن میں یہ جو آیات میں نے پڑھی ہے اس پہ تھوڑی سی بات کر رہا ہوں کہ آدم سے غلطی ہوئی اور اس نے توبہ کر لی. آپ کو میں نے پڑھ کے سنائی ہے, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الصالحین. پھر کیا ہوا جب انہوں نے توبہ کر لی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم اجتباہ ربو, میں نے اس کو چن لیا, فتاب علیہ, اور اس کی طرف رحمت کی نظر سے توجہ کی, وحدہ, اور اس کو ہدایت دی. یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ ثم اجتباہ ربو, یعنی انسان اگر معافی مانگ لے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی, اللہ تعالیٰ اس کو چن لیتا ہے اپنے لیے. اصل میں یہاں تھوڑا سا مضمون یہ ہے اور بڑا دلچسپ ہے سامعین اکرام. اسی سورہ طہٰ میں ہم نے پڑھا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ دیکھو ثم جئتک علی قدر یا موسیٰ واصطنعتک لنفسی, اے موسیٰ یہ تمام مراحل سے گزر کے اب تم میرے پاس آئے ہو اور میں نے تمہیں اپنے لیے بنایا ہے. یہاں کیا ہے؟ ثم اجتباہ ربہ, آدم کو اللہ نے چن لیا, یہ آدمیت ہے سامنے کرام. ان اللہ اصطفى آدم نوحم وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین. بہرحال دیکھیں میں آسان الفاظ میں آپ کو اپنے الفاظ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انسان جو ہے یہ چنیدہ ہے, ایک چنیدہ مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی, اور آپ کو اور مجھے یہ معلوم ہے کہ یہ اشرف المخلوقات ہے, تمام مخلوقات میں افضل اور اشرف ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا کہ نور, اللہ تعالیٰ کا ایک نور ہے اس میں. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, اس میں اللہ تعالیٰ کی پھونکی ایک روح یعنی ایک نور ہے. گر نبودے ذات حق اندر وجود, آب و گلہ کے ملک کر دے سجود. شاعر کہتا ہے کہ اگر تم میں وہ ذات حق نہ ہوتی تو یہ آب و گل اور فرشتے یہ تمہیں سجدہ کیسے کرتے؟ سجدہ تو ہوا تھا آدم کو, اور آدم کے اس نور کو ہوا تھا سجدہ. تو بہرحال اجتباہ ربہ, آدم سے غلطی ہوئی, اللہ تعالیٰ نے معاف کر دی, اس کو چن لیا, اور یہ آدم جو ہے یہ چنیدہ ہے, یہ انسانیت اللہ تعالیٰ کی چنیدہ ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم, آدم کو ہم نے, بنی آدم کو, بنی آدم, آدم کی اولاد کو ہم نے فضیلت دی ہے, عزت دی ہے. تو ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ, پھر اپنی رحمت کے ساتھ اس پہ متوجہ ہوا, کیونکہ توبہ تو اس نے کر لی تھی, تو توبہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا رحمت کے ساتھ متوجہ ہونا یہ اللہ تعالیٰ کی عادت اور سنت اور طریقہ ہے سامنے کرام. بس شرط یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ اس کی طرف انسان توبہ تائب ہو جائے, متوجہ ہو جائے, اللہ ہی کو اپنا مقصود مطلوب اور محبوب مان لے. تو پھر کیا ہے؟ وحدہ. اب اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ظہور کیسا ہوگا؟ اس کو ہدایت ملے گی. وحدہ, دیکھیں اجتباہ ربہ فتاب علیہ وحدہ, غلطی ہو گئی, غلطی سے معافی مانگ لی. ہم تو, میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں, لوگ اپنے جو باطل مقاصد ہیں ان سے باز آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ دیکھ لیں, اچھی طرح سن لیں گے, حق معلوم بھی ہو جائے گا,
کہ بھئی لا لا الہ الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، خوب کانوں سے سن لیں گے، لیکن صرف اللہ کو نہ مطلوب بنانے کے لیے تیار ہیں، نہ محبوب بنانے کے لیے تیار ہیں، نہ مقصود بنانے کے لیے تیار ہیں، اور جب آپ یہ تینوں کام نہیں کرتے تو یہ اپنے پاس نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حقیقی معبود بن ہی نہیں سکتا. پھر تو جو دیکھیں، جو مقصود ہوتا ہے وہی معبود ہوتا ہے. حضرت علی کا مشہور مقولہ ہے کہ مقصودوں کا معبودوں کا، مقصود ہی تمہارا معبود ہے اصل میں. اور ظاہر ہے دیکھیں، آپ دنیا اور دنیا یعنی دنیا اور مافیہا کو اپنا اگر مقصود بنا لیتے ہیں، جیسا کہ ہم نے بنایا ہوا ہے سامنے کرام، تو پھر یہ ہے کہ آپ یہ نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی آپ نہ کر سکتے ہیں نہ آپ سے ہو سکے گی. کامل بندگی کہ آپ کا سر جھک جائے اللہ تعالیٰ کے سامنے، وہ اسی صورت میں جھکے گا، یا آپ کو بندگی اسی صورت میں آسان لگے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق بھی دے گا. جب اللہ تعالیٰ خالص آپ اللہ کی دربار میں توبہ کر لیں، توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، اللہ کی دربار میں توبہ کر لو، خالص توبہ، توبتا نصوح، تو پھر جو ہے کام جو ہے آسان ہونا شروع ہو جائے گا. اور توبہ کا بھی میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا کہ توبہ کا طریقہ کیا ہے اور توبہ کس طرح کی جاتی ہے. تو مختصر طور پہ میں آپ کو دوبارہ، یعنی ایک دو منٹ ہے میرے پاس، ایک آج کی گفتگو کا خلاصہ اگر بیان کروں تو یہ ہے کہ سب سے پہلے مقصد حیات کے بارے میں آپ کو غور و فکر کرنی ہوگی. اول تو بات یہ ہے کہ ہم بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں، اور ہماری زندگی بے مقصد ہے نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا خیال ہے تمہارا کیا میں نے تمہیں عبث پیدا کیا ہے، بے مقصد پیدا کیا ہے؟ نہیں، تمہارا مقصود ہے اور وہ مقصود میں ہوں، اور تم میرے پاس آؤ گے اگر تم نے، پھر تو میں تمہارے ساتھ دیکھوں گا، جزا اور سزا تمہیں سامنا کرنا پڑے گا، جزا کا بھی یا سزا کا. تو بہرحال سامعین کرام، انسان اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے، کسی اللہ والے کو ڈھونڈے، اس کے دربار میں جا کے ایک تو اس کی معیت اختیار کر لے، اور اس کے ہاتھ پہ توبہ کرے، وہ بھی آپ کے لیے معافی مانگے اللہ تعالیٰ سے، آپ خود اس کے دربار میں پہنچ کے اللہ سے معافی مانگے. معاف کرنے والی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. سامعین کرام، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ وہدا. ترجمہ سنا دیجئے. ثم اجتباہ ربہ، پھر جب انہوں نے معافی مانگی پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو چن لیا. فتاب علیہ، اور اس کی طرف رحمت، اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہوا. وہدا، اور اس کو ہدایت دی اپنی طرف، اپنے راستے کی اس کو ہدایت دی. سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے سبق کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. But then his Lord recalled him and pardoned him and guided him. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.